السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المقدمة الجزرية، باب مخارج الحروف، شير نمبر 8. والطاء والدال وتاء من هو من عليا الثنايا والصفير مستكن. والطاء والدال وتاء من هو من عليا الثنايا. ارطاء دال ارتاء طرف لسان اور ثنايا عليا سے ادا ہوتے ہیں، یعنی زبان کی نوک جب ثنایا علیا کی جڑ سے لگے تو یہ تین حروف ادا ہوتے ہیں، طا دال اور تا. والصفیر مستکن، من هو من فوق الثنایا السفلا. والصفیر مستکن، اور حروف صفیر وجود میں آتے ہیں، من هو ومن فوق الثنايا السفلى طرف لسان اور ثنایا سفلا کے اوپر سے، مع کچھ اتصال ثنایا علیا کے، یعنی صاد زا سین، زبان کی نوک جب ثنایا سفلا کے کنارے سے ٹکرانے کے ساتھ ساتھ ثنایا علیا سے بھی لگے تو یہ تین حروف ادا ہوتے ہیں، صاد